پھیل دوں گا محمد کے جشن کی، تہذیب سکھاؤں گا محمد کے جشن کی، ورثے میں چھوڑ جاؤں گا میلاد کی لگن، ورثے میں چھوڑ جاؤں گا میلاد کی لگن، میرے بھی بچے جشن ولادت منائیں گے۔ حجرہ شاہ مقیم میں سابق صوبائی وزیر سید رضا علی گیلانی کی قیادت میں جماعت اہل سنت کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے پروقار جلوس نکالا گیا، جس میں ہزاروں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ حجرہ شاہ مقیم میں سابق صوبائی وزیر سید رضا علی گیلانی کی قیادت میں جماعت اہل سنت کے زیر اہتمام پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آمد کے حوالے سے جشن عید میلاد النبی کا پروقار جلوس نکالا گیا، جس میں ہزاروں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ جلوس میں میونسپل کمیٹی کا عملہ، ریسکیو 1122 اور پولیس کی بھاری نفری نے بھی شرکت کی۔